دھاکڑ خبر، بے خوف سما، بے باک انداز۔ دھاکڑ خبر کے نیوز روم سے میں ہوں اطہر جاوید۔ الپ سنکھیک سماچار بلیٹن میں آپ کا سواگت ہے۔ خبروں کی طرف چلنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے دھاکڑ خبر کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو دھاکڑ خبر کو سبسکرائب کر لیں، دھاکڑ خبر کی خبروں کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ چلتے ہیں خبروں کی طرف۔ شاہین باغ میں 4 مہینے کے بچے کی موت پر سپریم کورٹ نے خود نوٹس لیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ہمیں بتائے کہ کیا 4 مہینے کا بچہ دھرنا کرنا خود جاتا ہے۔ سپریم کورٹ نے اس کو لے کر راجیہ سرکار اور کیندر سرکار کو بھی نوٹس جاری کیا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ سپریم کورٹ نے شاہین باغ کے تعلق سے کہا ہے کہ دھرنے کے لیے کسی بھی راج مارگ کو استھائی طور پر بند کرنا مناسب نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ دھرنا پردرشن کیا جائے مگر چینت استھانوں پر کیا جائے، پرماننٹ راستہ بند نہ کیا جائے۔ حالانکہ سپریم کورٹ نے فوری طور سے شاہین باغ دھرنا پردرشن کو ختم کرانے کے لیے حکم دینے سے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ جب کیندر سرکار سے جواب داخل کرے گی تو اگلے ہفتہ اس معاملے کی سنوائی ہوگی۔ شاہین باغ کے تعلق سے ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ کچھ مہیلاؤں نے اس دھرنا پردرشن میں شامل ہونے کے لیے اپنی نوکریاں چھوڑ دی ہیں۔ انہی مہیلاؤں میں سے ایک شہناز شیخ ہیں جو دلی کے خریجی علاقے میں استھت ایک اسکول میں ٹیچر تھیں۔ شاہین باغ کے دھرنے میں شامل ہونے کے لیے انہوں نے اپنی نوکری چھوڑ دی۔ اور ایک اور مہیلا ہے ہمیرا سید، وہ پچھلے 50 دنوں سے کوچنگ سینٹر پڑھانے نہیں جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک ان کی مانگیں نہیں مانی جاتی تب تک وہ دھرنا پردرشن کرتی رہیں گی۔ رخ کر لیتے ہیں اگلی خبر کا۔ کل جامعہ کوآرڈینیشن کمیٹی نے جامعہ ملیہ سے پارلیمنٹ ہاؤس تک ایک مارچ نکالا تھا جسے دہلی پولیس نے ہولی فیملی اسپتال کے قریب ہی روک لیا۔ خبروں کے مطابق چھاتر اس سے ناراض ہوئے اور پارلیمنٹ تک جانے کے لیے اڑے رہے۔ چھاتروں نے پوری کوشش جانے کی مگر پولیس نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ اس دوران پولیس نے لاٹھی چارج کر دیا۔ سوتروں کے مطابق پولیس نے اوپر سے لاٹھی چارج کرنے کے بجائے نیچے سے لاٹھی چارج کیا۔ لات گھوسوں سے بھی چھاتر چھاتراؤں کی پٹائی کی گئی جس سے دسیوں چھاتر چھاتراؤں زخمی ہو گئے۔ خبروں کے مطابق چھاتراؤں کے پرائیویٹ پارٹس پر لاٹھیوں سے حملہ کیا گیا ہے۔ ایک طرف تو یہ خبر ہے کہ گارگی کالج میں باہری گنڈوں نے پروگرام میں گھس کر چھاتراؤں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی، وہیں دوسری طرف انڈیا ٹوڈے کی خبر کے مطابق کم سے کم 10 چھاتراؤں نے کہا ہے کہ ان کے پرائیویٹ پارٹس پر لاٹھی سے حملہ کیا گیا ہے۔ یہ ہے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ۔ رخ کر لیتے ہیں اگلی خبر کا۔ منڈی ہاؤس سے جنتر منتر تک بھی ایک مارچ نکالا گیا۔ یہ مارچ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا اور یونائیٹڈ اگینسٹ ہیٹ کے دوارا نکالا گیا تھا۔ یہ مارچ جہاں سی اے اے این پی آر کے خلاف نکالا گیا، وہیں اتر پردیش سرکار کی منمانی اور ایک خاص طبقہ کے ساتھ سرکاری مشنری کا استعمال پولیس کی بربرتا کے خلاف بھی تھا۔ اس میں انیک سماجک سنگٹھنوں نے بھاگ لیا تھا۔ اس موقع پر عمر خالد نے کہا کہ جس طرح سے پی ایم نریندر مودی، امت شاہ اور یو پی کے سی ایم یوگی آدتیہ ناتھ بے قصوروں پر اتیاچار کر رہے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ جو درد ہمیں وہ دے رہے ہیں یہی درد ان کو ناکام بنائے گا۔ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کے قاسم رسول الیاس نے کہا کہ کیندر سرکار کے پاس ملک کے لوگوں کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، اس لیے وہ اس طرح کے معاملوں میں بھٹکا کر اپنی جان بچا رہی ہے۔ رخ کر لیتے ہیں اگلی خبر کا۔ نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن نے سی اے اے این آر سی مخالف پردرشنکاریوں پر بربرتا کے خلاف کانگریس کی شکایت کے مد نظر یوگی سرکار کو نوٹس جاری کیا ہے۔ راجیہ کے چیف سیکرٹری اور ڈی جی پی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 6 ہفتے کے اندر جواب دینے کی ہدایت دی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ سی اے اے این آر سی ویرودھی پردرشنکاریوں پر سب سے زیادہ بربرتا یو پی میں ہی دیکھنے کو ملی تھی۔ 20 لوگ مارے گئے تھے، درجنوں لوگ زخمی ہو گئے تھے اور بڑے پیمانے پر گرفتاریاں بھی کی گئی تھی۔ رخ کر لیتے ہیں اگلی خبر کا۔ شیعہ وقف بورڈ کے تعلق سے اور ہندو مہا سبھا کے تعلق سے ہم نے ایک خبر یہ کی تھی کہ شیعہ وقف بورڈ کے متولی پر دھوکہ دڑی کا الزام ہے اور جو ہندو مہا سبھا نے اسی الزام کے تحت یہ دھرنے کی کال دی تھی اور دھمکی بھی دی تھی کہ جو ہے اس کو لے کر کے وہ دھرنا کریں گے۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ جب یہ لوگ دھرنا کرنے وہاں پر پہنچے، سب سے پہلے تو انہوں نے مقدمہ درج کروایا تھا اور مقدمہ درج کروانے کے بعد جب اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا تو یہ لوگ جو ہے وہاں پہ دھرنا کرنے
पहुंच गए। मौके पर जो है पुलिस ने धरना करने से इन लोगों को रोक दिया। इन लोगों ने जो इल्ज़ाम शिया वक्फ बोर्ड पर लगाए हैं वो बहुत ही संगीन इल्ज़ाम है। इल्ज़ाम के तहत हिंदू महासभा ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि हरीश लखवानी के साथ लाखों रुपयों की जो है जालसाजी हुई थी, धोखाधड़ी हुई थी। इस मामले को लेकर के जो है हिंदू महासभा के कारकुन और जो है उनके जो जिम्मेदारान हैं वहाँ पर धरना करने के लिए पहुँचे थे, लेकिन पुलिस ने इनको रोक दिया। इन्होंने मज़ीद ये धमकी दी है और ये कहा है कि अगर इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, उनका पैसा वापस जो है नहीं लौटाया गया, तो ये जब ये मजलिस वहाँ पर होती है उस मजलिस के दरमियान भी ये धरना करने के लिए आ जाएंगे। रुख कर लेते हैं अगली खबर का। जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती पर PSA लगाने के खिलाफ उनकी बेटी इल्तिजा मुफ्ती ने सरकार को आड़े हाथों लिया है। इल्तिजा मुफ्ती ने कहा है कि अगर उनकी मां के भड़काऊ बयानों के चलते PSA लगाया गया है तो इस तरह तो पूरी मोदी सरकार PSA के तहत बंद हो जाएगी। लेकिन आपको बता दें कि ये PSA जो है, हर तरह की जो सरकार जब होती है तो ख़ास किस्म के लोगों पे वो PSA जो है लगाती है, और हमेशा कानून का जो है अक्सर ये देखा गया है कि दुरुपयोग होता है। जो उनके मुखालफिन होते हैं इस तरह के कानून तो उनके ऊपर लगाया जाता है, लेकिन खुद के जो लोग होते हैं जो गलत तरह के भड़काऊ बयान देते हैं उन पर जो है कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। जैसा कि आपको पता है कि अभी दिल्ली के इलेक्शन से पहले बहुत सारे लोगों ने गलत तरह के बयान दिए, भड़काऊ बयान दिए, और ऐसे ऐसे बयान दिए कि जिसको जो है बयान नहीं किया जा सकता, जिसको बताया नहीं जा सकता है। इतने घिनौने बयान दिए, उस पर जो है सिर्फ इलेक्शन कमीशन ने तो नोटिस लिया, लेकिन उस पर जो है PSA नहीं लगाया गया और जो है बहुत सारे कानून जो है उनके खिलाफ नहीं लगाए गए। लेकिन यहाँ महबूबा मुफ्ती पर और कश्मीर के जो दूसरे नेता हैं उनके खिलाफ जो है सख्त किस्म का जो नोटिस लिया गया और इन पर जो है PSA लगाया गया है। जो महबूबा मुफ्ती की जो बेटी ये कह रही है इल्तिजा मुफ्ती कि अगर इस तरह से भड़काऊ बयानों के चलते PSA लगाया गया है तो पूरी मोदी सरकार जो है PSA के तहत बंद हो जाएगी। आप बिल्कुल निश्चिंत रहें कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, इसलिए कि अगर आप आह भी करेंगे तो बदनाम हो जाएंगे और ये कत्ल भी करेंगे तो चर्चा नहीं होगा। इन्हीं खबरों के साथ मैं अथर्व जावेद लेता हूं आपसे इजाज़त।